أعوذ بالله من الشياطين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين نبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله العلي العظيم صلوات ایک سورہ فاتحہ حاضرین کے تمام مرحومین کے لیے خصوصاً مرحومہ جن کا آج انتقال ہو گیا ان کے لیے الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ صلوات علی محمد و علی محمد خداوند متعال نے موت ایک ایسی شے بنائی ہے جو کسی منطق کو نہیں مانتی کسی فلسفے کو نہیں مانتی کسی دلیل کو نہیں مانتی عقل یہ کہتی ہے کہ کسی بوڑھے کو پہلے جانا چاہیے لیکن جوان پہلے چلا جاتا ہے منطق یہ کہتا ہے کہ بیمار کو پہلے جانا چاہیے لیکن صحت مند پہلے چلا جاتا ہے فلسفہ یہ کہتا ہے کہ جو پریشان حال ہے اسے جانا چاہیے لیکن جو آدمی بالکل آسائش میں ہوتا ہے وہ چلا جاتا ہے موت ایک ایسی شے ہے جو کسی نظام کو نہیں مانتی وہ اپنا ایک نظام خود لے کے آتی ہے زندگی کی سب سے بڑی حقیقت کا نام موت ہے جو پیدا ہوا ہے وہ مرنے ہی کے لیے پیدا ہوا ہے جب احمد مرسل نہ رہے کون رہے گا پیدا ہوئی جن کے لیے دنیا وہ کہاں ہے تو آج پوری دنیا کے اندر ایک ایسی شے ہے موت جو انسان کو خدا کو ماننے پہ مجبور کرتی ہے فرانس کا ایک بہت بڑا فلسفی تھا فلسفر تھا جب یہ فیونرل دیکھتا تھا جنازہ دیکھتا تھا تو رک جاتا تھا اپنا ہیٹ اتار کے کھڑا ہو جاتا تھا اس سے پوچھتے تھے کیا بات ہے ہیٹ اتار کے کیوں کھڑے ہو تو وہ کہتا تھا میں خدا کو نہیں مانتا لیکن جب میں موت کو دیکھتا ہوں تو موت مجھے خدا کو ماننے پہ مجبور کر دیتی ہے موت ایک ایسی شے ہے جو انسان کو ہلا دیتی ہے ایک ملحد زندیق ایتھیسٹ ایگنوسٹک جو بھی کہہ لیں خدا کو نہیں مانتا تھا جناب امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے پاس آیا محمد و آل محمد اور آ کے کہنے لگا کہ یا علی آپ اتنی عبادتیں کرتے ہیں اتنی زحمتیں کرتے ہیں اتنے روزے رکھتے ہیں کیا فائدہ خدا تو ہے نہیں مولا نے کہا اچھا ایک لحظے کے لیے میں تیری بات مان لیتا ہوں خدا نہیں ہے جب ہم دونوں مریں گے تو کیا ہوگا کہ دونوں ختم ہو جائیں گے کیونکہ ہے ہی نہیں خدا مولانا کا ٹھیک ہے اب تو ایک لحظے کے لیے میری بات مان لے خدا ہے اس نے کہا ٹھیک ہے اب مولانا کا بتا مرنے کے بعد تیرا کیا ہوگا اور میرا کیا ہوگا تو کچھ دیر سوچتا رہا کہ یا علی مجھ پہ تو عذاب ہوگا کیونکہ میں نے کوئی عبادت نہیں کی سوائے گناہوں کے اور آپ پہ رحمتیں نازل ہوں گی کیونکہ آپ اللہ کے نیک بندے ہیں مولانا کا صرف اسی خاطر خدا کو مان لے کہ موت موجود ہے موت کی وجہ سے خدا کو مان لیا کیسے ممکن ہے کہ یہ زندگی ختم ہو جائے اور اس کے بعد کچھ نہ ہو یہ بہت بڑا نظام ہے میں آج خدا سے متعلق دلیل نہیں دینا چاہتا چاہوں تو بہت لمبی گفتگو اس پہ کی جا سکتی ہے لیکن موت سے متعلق کچھ باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں نہج البلاغہ میں مولا نے موت کا ایک نقشہ کھینچا میں پیش کرنا چاہتا ہوں مولا فرماتے ہیں کفا واعظا
کفا وعدم بے موتا آئین تمہم، تمہارے وعد و نصیحت کے لیے، ایڈمونشمنٹ کے لیے، نصیحت سب سمجھتے ہیں، تمہیں نصیحت کرنے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہے، عالم کی واعظ کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے وعظ و نصیحت کے لیے وہ مردے کافی ہیں جنہیں تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، مردہ سمجھتے ڈیڈ باڈی، مولا کہتے ہیں وہ مردہ کافی ہے جسے تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، وہ تمہارے وعظ و نصیحت کے لیے کافی ہے، کیوں؟ علیکم السلام، مولا فرماتے ہیں کیوں مردہ کافی ہے تمہارے وعظ و نصیحت کے لیے، تمہیں کسی عالم کی، واعظ کی، ذاکر کی ضرورت نہیں ہے وعظ و نصیحت کے لیے، وہ مردہ کافی ہے جسے آنکھوں سے دیکھا۔ مولا فرماتے ہیں جب وہ جا رہا تھا قبرستان کی طرف تو اسے اٹھا کے کاندھوں پہ لے جایا جا رہا تھا، وہ جو چل کے آتا تھا اب اسے دوسرے لوگ لے جا رہے ہیں، جب قبر میں اتر رہا تھا غیر نازلین تو اتر کے نہیں جا رہا تھا قبر کے اندر، بلکہ اسے قبر میں اتارا جا رہا تھا، خود نہیں جاتا قبر میں، لوگ اتارتے ہیں۔ مولا فرماتے ہیں کہ زندگی کے اندر اگر اس پہ کوئی کیڑا مکوڑا انسیکٹ بیٹھتا تھا تو اس کو جان سے مار دیتا تھا، تیری اتنی ہمت تو مجھ پہ بیٹھا، تو جانتا نہیں میں کون ہوں، انسان اسے جان سے مار دیتا ہے، مچھر مکھی کوئی کیڑا ہو۔ مولا فرماتے ہیں لیکن مرنے کے بعد اس میں اتنی طاقت نہیں ہوتی، وہ جو کیڑا اسے کھا رہا ہوتا ہے اسے روک سکے، رک جا مجھے مت کھا۔ فرماتے ہیں کہ مرنے کے بعد انسان کے اندر کوئی طاقت نہیں رہ جاتی، وہ جسم جس پہ آپ لوشنز لگاتے ہیں، کریمیں لگاتے ہیں، کریم ہے، آئل ہے، لگاتے ہیں کیوں؟ جسم کی حفاظت کریں۔ مولا فرماتے ہیں مرنے کے بعد اسے خاک کے نیچے رکھ دیا جاتا ہے، مٹی گر رہی ہوتی ہے، انسان یہ تک نہیں کہہ سکتا مت مٹی ڈالو مجھ پہ، میں ابھی ابھی غسل میت کر کے آیا، روکنے کی طاقت نہیں ہوتی۔ یہ جسم جس کی حفاظت کے لیے ہم اچھے اچھے کپڑے پہنتے ہیں، سردی زیادہ ہو تو گرم کپڑے پہنتے ہیں، گرمی زیادہ ہو تو باریک کپڑے پہنتے ہیں، ایسا نہ مجھے گرمی لگ جائے، انسان کتنی اس جسم کی حفاظت کرتا ہے لیکن منو مٹی کے نیچے پڑا ہوتا ہے، اس کو پھر طاقت نہیں ہوتی کہ وہ کسی آدمی سے کہہ سکے کہ مجھے اذیت نہ کرو، یا ان کیڑوں کو ہٹا دو، یہ مٹی ہٹا دو۔ وہ کفن کے اندر ہوتا ہے ہر آدمی، چاہے سردی ہو گرمی ہو، وہی سادہ سا کفن سب کے پاس ہوتا ہے۔ یہ تو ایک خطبے کی طرف اشارہ کیا، چند ایک اور خطبوں کی طرف اشارہ کروں گا نہج البلاغہ سے۔ جناب امیر علیہ السلام جا رہے ہیں وادی السلام، نجف اشرف کا قبرستان، کوفے سے حضرت کمیل ابن زیاد نخعی، دعائے کمیل جن کی ہے، ان کی تو نہیں ہے، جناب امیر سے روایت کی ہے انہوں نے، تو حضرت کمیل ابن زیاد نخعی جناب امیر علیہ السلام سے کہتے ہیں یا امیر المومنین، اگر آپ اجازت دیں آپ کے ساتھ آ جاؤں۔ مولانا نے کہا میں قبرستان جا رہا ہوں، الی المقبرہ، جہاں قبریں ہیں۔ کہا کوئی بات نہیں، میں آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ کہا آؤ، آ جاؤ۔ جب قبرستان ساتھ گئے جناب کمیل، تو جناب کمیل کہتے ہیں کہ امیر المومنین نے قبرستان جانے کے بعد زیارت اہل قبور پڑھی اور کہا السلام علیکم یا اہل القبور، امت دیار فقط سکنت، نہج البلاغہ میں خطبہ موجود ہے، جہاں تک تمہارے گھروں کا تعلق ہے اب اس میں اور لوگ آ کے بس گئے ہیں، وَأَمَّا الْأَزْوَاجُ فَقَدْ نُكِحَتْ، جہاں تک تمہارے سپاؤسز کا تعلق ہے، شوہروں کا، بیویوں کا تعلق ہے، ان کی اوروں سے شادیاں ہو گئیں، وَأَمَّا الْمِيرَاثُ فَقَدْ قُسِمَتْ، جہاں تک تمہاری میراث کا تعلق ہے وہ تقسیم ہو گئی ہے، اگر تم جیتے جی دیکھ لیتے کہ کیسے میری میراث تقسیم ہو رہی ہے، لوگ کیسے لڑ رہے ہیں، یہ مجھے چاہیے، یہ مجھے چاہیے، تو تم ویسے ہی مر جاتے اگر دیکھتے کہ کس طرح سے لوگ تمہارے وارث لڑ رہے ہیں میراث میں۔ مولا نے بڑی تفصیل سے بتایا ہذا خبر ہا ہونا، یہ تو یہاں کی خبر ہے، فمل خبر ہو عندکم، تمہارے پاس کیا خبر ہے، وہاں کیا ہو رہا ہے۔ پھر جناب کمیل سے کہا کمیل کچھ سنا، یہ مردے کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا نہیں علی، مجھے کوئی آواز نہیں آئی۔ کہا کمیل تمہاری آنکھوں پہ اگر پردے نہ پڑے ہوتے تو تم بھی دیکھتے اور سنتے جو میں دیکھ رہا ہوں اور میں سن رہا ہوں۔ مولا کچھ کہہ رہے ہیں یہ؟ کہا ہاں۔ مولا کیا کہہ رہے ہیں یہ؟ تو آپ نے فرمایا کہ کمیل یہ مردے کہہ رہے ہیں کہ یا علی القبر دار الوحشہ، قبر وحشت کا، خوف کا گھر ہے، القبر دار الغربہ، قبر غربت کا، تنہائی کا، آئسولیشن کا، لونلینس کا، تنہائی کا گھر ہے، یہاں کوئی نہیں ہے ساتھ،
القبر دار الدود، قبر جو ہے وہ کیڑوں کا گھر ہے۔ یہ نہ جانے کیا کچھ انسان کہے گا، کہا کمیل یہ سب کچھ یہ مردے کہہ رہے ہیں۔ انسان جب زندہ ہوتا ہے، ایک جملہ مولا کا جتنی دفعہ پڑھتا ہوں محسوس ہوتا ہے ہمیشہ اس میں نئی تازگی ہے۔ آپ حضرات کی خاموشی سناٹا بتا رہا ہے کہ میں نے بہت سخت اور تلخ جملے کہنا شروع کر دیے، صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ، محمد والے محمد وعجل فرجہ۔ موت ایک موضوع ہی ایسا ہے، میں جو بھی پڑھوں گا اس سے متعلق انسان کو ہلانا، کم از کم اپنا خود محاسبہ کرنا چاہیے، اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے۔ مولا فرماتے ہیں مجھے تعجب اس انسان پہ، جب تک پیدا نہیں ہوتا تب تک کسی کو پتا ہی نہیں ہوتا کہ ہوگا کیسے، کیسا ہوگا۔ جب تک کوئی دنیا میں نہیں آتا کسی کو نہیں پتا ہوتا جب یہ ہوگا تو کیسا ہوگا۔ جب پیدا ہو جاتا ہے تو ایسے جیتا ہے کہ اس نے مرنا ہی نہیں ہے، اور جب مر جاتا ہے تو ایسا ہو جاتا ہے جیسے کبھی تھا ہی نہیں، جیا ہی نہیں تھا۔ نسیم منسیہ ہو جاتا ہے، لوگ اسے بھول جاتے ہیں، بلکہ کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ تھا۔ کئی تو ابھی آپ گزر گئے ہیں ادوار کے، یہی نہیں پتا، حتیٰ خود ہمارے اجداد کا ہمیں کس طرح سے کچھ کا پتہ، کچھ کا پتہ ہی نہیں، نام کیا تھے، کہاں رہتے تھے، عادت کیسی تھی، مزاج کیسا تھا۔ موت عجیب شے ہے، جب تک یہ موت اگر نہ ہو، سر پہ ایک تلوار نہ لٹکی ہو موت کی، تو انسان تب تک کبھی اپنی اصلاح کرنے کا نہیں سوچتا، دنیا میں مگن ہو جاتا۔ کسی نے خواب دیکھا، کہا میں نے خواب دیکھا ہے کہ کوئی دوڑتا ہوا میرے پیچھے آ رہا ہے، میں دوڑ رہا ہوں اسے بچنے کے لیے، اور میں نے چھلانگ لگائی تو دیکھا میں کنویں میں گر گیا۔ میں نے فوراً ایک اس میں لکڑی تھی اس کو تھام لیا، پکڑ لیا، تو میری اچانک نگاہ پڑی کہ گہرائی میں کیا ہے، تو دیکھا گہرائی میں ایک بہت بڑا اژدہا بیٹھا ہوا ہے، سانپ، بہت پائتھن۔ تو میں نے کہا اگر گر گیا تو یہ نیچے کھا جائے گا۔ اچانک دیکھا وہ جو لکڑی میں نے پکڑ رکھی ہے، ایک سفید رنگ کا چوہا ایک طرف سے اس کو کھا رہا ہے، اور ایک کالے رنگ کا چوہا اسے دوسری طرف سے کھا رہا ہے۔ چوہا سمجھتے ہیں نا، ماؤس، ریٹ۔ توجہ ہے لوگوں کی میرے ساتھ؟ تو کہا دو طرف سے اس لکڑی کو دو چوہے کھا رہے ہیں، سفید اور سیاہ، کالے رنگ کا اور سفید رنگ کا چوہا، دو طرف سے۔ اتنے میں میں دیکھتا ہوں کہ شہد کی مکھیوں نے اپنا چھتا بنا دیا، شہد کی مکھی سمجھتے ہیں نا، بیز، بی ہائیو، اس میں سے شہد گر رہا ہے، اور میں اس حالت میں بھی کہ نیچے اژدہا ہے، دو طرف سے دو چوہے لکڑی کو کھا رہے ہیں، اور میں شہد کھانے میں مگن ہو گیا۔ یہ کیا خواب ہے؟ کہاں وہ کنواں، وہ دنیا ہے، نیچے جو اژدہا ہے وہ موت ہے، وہ جو دو چوہے ہیں سفید اور کالے وہ دن اور رات ہیں، اور اتنے میں دنیا کی لذتیں، وہ شہد جو تم کھا رہے ہو دنیا کی لذتیں، دیکھ رہے ہو کہ موت ہے، لیکن پھر بھی انسان دنیا کی تمام لذتیں حاصل کرنا چاہتا ہے، آخرت بھلا دیتا ہے۔ دنیا حاصل کیجئے، منع نہیں کرتا ہوں، لیکن آخرت بھلا کے نہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری صحابی رسول سے سوال کیا، یا ابا ذر، اے ابو ذر غفاری، یہ لوگ موت سے اتنا ڈرتے کیوں ہیں؟ تو انہوں نے ایک سادہ سی مثال دی، کہ اگر انسان کے دو گھر ہوں، ایک بہت زیادہ سجا ہوا ہو، بہت خوبصورت ہو، دوسرا اجڑا ہوا ہو، خراب ہو۔ کبھی کوئی آدمی دیکھا ہے کہ جو اچھے گھر کو چھوڑ کے اجڑے ہوئے گھر میں رہنا چاہے؟ کہا نہیں، ہر آدمی چاہے گا اچھے گھر میں رہوں، خراب گھر میں کون رہے۔ تو کہا ہم نے یہی کیا ہے، دنیا بسا لی ہے، سجا لی ہے، قبر اجاڑ دی ہے، اب اجڑی ہوئی قبر کے اندر کون جائے؟ بسی ہوئی دنیا میں سب آدمی رہنا چاہتے ہیں، قبر کو نہ اجاڑیں، آخرت کو نہ اجاڑیں، بلکہ دنیا ہو سکے ٹھیک ہے بسائیں، لیکن آخرت کو بسانا بہت ضروری ہے، آخرت کے لیے کوشش کرنا۔ علامہ محمد باقر مجلسی کی کتاب ہے عین الحیات، بہترین کتاب ہے اخلاق پہ، آخرت پہ۔ حضرت رسول خدا کی ایک وصیت ہے حضرت ابو ذر غفاری کے نام، اس کا اردو میں ترجمہ عین الحیات کا حق کو، حیات کے نام سے ہی ہے، بہرحال بہت خوبصورت ترجمہ ہے، سید نسیم امروہوی نے ترجمہ کیا، پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے، بہرحال جو اردو جانتے ہیں وہ ان کے لیے، لیکن انگلش میں بھی میں نے اب تک نہیں دیکھی۔ عین الحیات، روح الحیات، اردو میں ترجمہ ہے اس کا روح الحیات۔ بہت تفصیل سے رسول خدا نے ایک وصیت کی حضرت ابو ذر کو، علامہ مجلسی نے اس کی کامنٹری لکھی ہے، شرح لکھی ہے،
تو اس میں بہت زیادہ واقعات لکھے ہیں بہت زیادہ کثرت سے. تو کہتے ہیں کہ جناب امیر علیہ السلام نے ایک مثال دی ہے. میں اسی مثال کو دیکھ کے پھر اس کے بعد صرف جناب سید الشہداء کے عنوان سے دو جملے پیش کروں گا اور پھر انشاءاللہ مسائل. مثال جو جناب امیر علیہ السلام نے دی ہے, کہا کہ ایک آدمی تھا, اس کے تین دوست تھے. سن رہے ہیں اس مثال کو سب لوگ؟ ایک آدمی کے تین دوست. ایک مرتبہ بادشاہ نے اس آدمی کو بلا لیا, کہاؤ آ کے حساب کتاب دو, تمہارے حساب کتاب کا وقت آ گیا, اکاؤنٹیبلٹی کا وقت آ گیا. تو تینوں دوستوں میں سب سے زیادہ وقت اس نے جس دوست کو دیا تھا, سب سے زیادہ اس کو ٹائم دیتا تھا, اسی کے ساتھ وقت سپینڈ کرتا تھا, سب سے پہلے اس دوست کے پاس گیا, کہا بھائی مجھے تمہاری ضرورت ہے, بادشاہ نے مجھے بلایا ہے, ساتھ چلو گے؟ کہا نہیں میں تمہارا ساتھ نہیں دے سکتا, نہ ساتھ جاؤں گا نہ ساتھ دوں گا. کہا لیکن میں نے اپنا سارا ٹائم تمہیں دیا, ساری زندگی تمہارے ساتھ بتائی. کہاں وہ تمہاری غلطی تھی, میں تو تمہارے کام نہیں آ سکتا, بادشاہ کے پاس تمہیں اکیلے جانا پڑے گا, صرف ایک کام کر سکتا ہوں, تمہیں ایک ڈریس سلوا کے دے دیتا ہوں, ایک جوڑا سلوا دیتا ہوں, ایک سوٹ سلوا دیتا ہوں. اس نے کہا بس. اس نے کہا ہاں اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا. پھر دوسرے دوست کے پاس گیا, کہا مجھے بادشاہ نے بلا لیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کو بادشاہ کے گھر تک چھوڑ آتے ہیں, اس کے بعد پھر آپ جانے اور بادشاہ جانے. اب جب دونوں دوستوں سے ناامید ہو کے اس تیسرے دوست کے پاس آیا, جسے نہ ٹائم دیا تھا نہ جس کے ساتھ اچھی طرح زندگی بتائی تھی, اس کے پاس آیا. جیسے ہی پہنچا تو اس دوست نے کہا کہیں بادشاہ نے تو نہیں بلا لیا؟ کہا ہاں بادشاہ نے بلایا. کہا ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ چلوں گا. کہا ساتھ چلو گے؟ میں نے تو تمہیں ٹائم نہیں دیا. کہا تمہیں مجھ سے محبت نہیں تھی, تم نے مجھے کبھی ٹائم نہیں دیا, مجھے تم سے بہت محبت ہے, میں تمہارے ساتھ چلوں گا بادشاہ کے پاس, سبق کی توجہ چاہیے مجھے. تو جانے گرامی, اب وہ مولا فرماتے ہیں کہ تین دوست کون تھے؟ یہ آدمی جسے بادشاہ نے بلایا تھا وہ بادشاہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, ملک الملوک. اللہ نے کیسے بلایا؟ موت کے ذریعے, کہ واپس آ جاؤ. تو پہلا دوست تھا اس کے دولت, اس کا بزنس, اس کا کاروبار, اس کی جاب, دنیا, پیسہ. کبھی میں نے سارا ٹائم تمہیں دیا تھا, کہا میں تمہیں صرف ایک جوڑا لے کے دے سکتا ہوں, ایک سوٹ سلوا کے. وہ کیا ہے؟ کہا کفن. دولت صرف کفن لے کے دیتی ہے. کہا میں نے اتنا ٹائم دیا, میں کچھ نہیں کر سکتا, خود جاؤ بادشاہ کے پاس, خدا کے پاس خود جاؤ, میں تو دنیا کا ہوں. دوسرا دوست فیملی, اولاد, بچے, بیوی, بھائی بہن سب. کبھی دوسرا دوست اس کو کہ دولت کے بعد انسان فیملی کو ٹائم دیتا ہے, فیملی سے بھی زیادہ ٹائم دیتا ہے انسان اپنی دولت کو, پیسے کو, کاروبار کو. فیملی کے پاس آیا, کہا تمہیں ہم بادشاہ کے گھر تک چھوڑ آئیں گے, کہاں؟ قبر تک چھوڑ آئیں گے, اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے. تیسرا دوست, کہا تمہارے اعمال, اعمال, نمازیں, روزے, قرآن, تلاوت, صدقات, خیرات, یہ سارے اعمال, مجلس, ماتم, سب کچھ. اس کے پاس آیا, کہا تمہیں تو کوئی ٹائم میں نے دیا نہیں تھا. کہا تم نے ٹائم نہیں دیا, تمہیں محبت نہیں تھی, مجھے تم سے بہت محبت ہے, میں بادشاہ کے پاس تمہارے ساتھ چلوں گا, اعمال ہمارے ساتھ جائیں گے, تھوڑا سا ان کو بھی ٹائم دے لیں. خدا سلامت رکھے ان لوگوں کو کہ جو مسلسل اس دیار غیر میں بھی مجالس میں آتے رہتے ہیں, نماز میں آتے رہتے ہیں. بہت بڑی سعادت ہے ان ماں باپ کی, اچھی تربیت ہے جنہوں نے آپ کو یہ سکھایا ہے کہ ان مجلسوں میں آتے رہیں, امام بارگاہ آتے رہیں, مسجد میں آتے رہیں, نماز میں آتے رہیں. یہ بہت بڑی سعادت ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کچھ لوگ تو نہیں آ پاتے, یعنی چلیں ہفتے میں ایک مرتبہ آ جائیں, کبھی نہ کبھی وقت ضرور دیں نماز کو, جماعت کو, مجلس کو. اس کے بے انتہا زندگی کے اندر اثرات ہیں. کہا مولا جب انسان قبر میں ہوگا تو کون شفاعت کے لیے آئے گا؟ کہا جو بھی پابندی سے زیارت پڑھتا ہوگا امام حسین علیہ السلام اس کی شفاعت کے لیے ضرور آئیں گے. چھٹے امام سے پوچھا, کہا مولا دلیل کیا ہے؟ کہا زیارت عاشورہ کے آخر میں ہے, اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود. ورود, پروردگارہ جس دن میں وارد ہو جاؤں اس دن مجھے حسین کی شفاعت ضرور نصیب کرنا.
کہاں وارد ہو جاؤں؟ جب میں قبر میں وارد ہو جاؤں، جب میں قبر میں جاؤں تو مجھے امام حسین علیہ السلام کی شفاعت ضرور نصیب ہوگی۔ عزیزان گرامی، شیعہ سنی سب کا اتفاق ہے، البتہ اہل سنت کہتے ہیں صرف رسول خدا سے متعلق کہ قبر میں رسول خدا آئیں گے، ہمارے متعلق ہے کہ 14 میں سے کوئی بھی آئے، کوئی ایک ضرور آئے گا، جس سے آپ کو زیادہ عقیدت ہے وہی آپ کی شفاعت کے لیے آئے گا۔ انسان کو جس سے زیادہ عقیدت ہوتی ہے، زیادہ محبت ہے، جس امام کو آپ ہمیشہ پکارتے ہیں، قبر میں بھی وہی امام آپ کی شفاعت کے لیے آئیں گے۔ مولا امیر المؤمنین کا ایک جگہ فرمان ہے کہ من یمت یرانی، جو بھی مرتا ہے وہ مجھے ضرور دیکھتا ہے، جو بھی مرتا۔ تو جو راوی ہیں وہ ہیں حضرت حارث حمدانی، حارث حمدانی بہت بڑے صحابی ہیں، جلیل القدر صحابی ہیں، میں تمام کر رہا ہوں چند جملے مصاحب کے۔ تو حضرت حارث حمدان نے کہا کہ مولا ہمیں نظر آئیں گے سمجھ میں آتا ہے، منافقوں کو کفار کو کیوں نظر آئیں گے؟ کہا ان کو تو ضرور نظر آؤں گا، بتاؤں گا دیکھو مانتے نہیں تھے، آج دیکھ لو میں ہی آیا ہوں، اگر مانتے ہوتے تو آج شفاعت کرتا۔ موت کے وقت قبر میں میزان پہ خود رسول خدا فرماتے ہیں 7 مقامات پہ میری اور میری آل کی محبت کام آئے گی، 7 مقامات پہ۔ وَأَحْوَالُهُنَّ عَظِيمَةٌ، ان کا حول خوف بہت زیادہ۔ مولا فرماتے ہیں 3 مقامات پہ، امیر المومنین کہتے ہیں 3 مقامات پہ میں خود آؤں گا۔ پہلا موت کے وقت، سکرات موت، اس وقت بڑی تلخی ہوتی ہے موت کے وقت۔ دوسرے سوال منکر و نکیر کے وقت، سوال و منکر و نکیر۔ تیسرے صراط پہ، پل صراط پہ سب سے مشکل کام ہے، وہاں پہ مولا فرماتے ہیں 3 مقامات پہ، 7 مقامات پہ محمد و آل محمد کی محبت کام آئے گی۔ میں تفصیل میں نہیں جا رہا، بڑے بڑے علماء نے بہت سی دلیلیں دی ہیں، ایک وقت میں اتنے لوگ مرتے ہیں تو کیسے آ سکتے ہیں امام ہر جگہ؟ ارے ملک الموت ادنا سا خادم ہے محمد و آل محمد کا، وہ ہر جگہ چلے جاتے ہیں، تو علی بن ابی طالب جو ولایت مطلقہ کے مالک ہے کیسے نہیں جا سکتے؟ یتوفاکم ملک الموت، اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ ملک الموت ہے جو تمہاری روح قبض کرتا ہے۔ کتنے لوگ ایک ایک وقت میں مرتے ہیں؟ اعزائے گرامی، جب انسان کا آخری وقت ہوگا تو اس وقت جیسے جب جناب یوسف کو مصر کی خواتین دیکھ رہی تھیں اور سیب کاٹ رہی تھیں، ہاتھ کاٹ لیے، انہیں پتہ نہیں چلا کہ ہم نے ہاتھ کاٹ لیے، یوسف کو دیکھا تو یہ عالم تھا۔ اور اگر کوئی فخر یوسف کو دیکھے، علی ابن ابی طالب کو دیکھے، یا حسین ابن علی کو دیکھے، کسی امام کو دیکھے، اپنے آخری وقت میں جب موت آ رہی ہوگی تو روایت کے الفاظ ہیں موت بہت سخت ہوتی ہے، لیکن جب مؤمن آخری لحظے میں امام کی زیارت کر رہا ہوتا ہے تو اسے پتہ ہی نہیں چلتا اور روح نکل جاتی ہے، کیونکہ امام کی زیارت کر رہا ہوتا۔ علامہ محمد باقر مجلسی کے داماد ملا صالح مازندرانی نے، وقت نہیں کہ میں تفصیل میں جا سکوں، بہت بڑے عالم ہیں، وہ کہتے ہیں شیخ صالح مازندرانی کہتے ہیں میں نے تیسرے دن علامہ مجلسی کے انتقال کے بعد انہیں خواب میں دیکھا، پوچھا کیا ہوا، کیسے روح پرواز کی؟ کہا میں بیمار تھا، پورے جسم میں درد تھا، کہا پروردگارہ میں جینا نہیں چاہتا۔ اتنے میں دیکھا کہ ساری فیملی، میرے سارے خاندان کے لوگ بیٹھے ہیں، کہ کوئی بہت خوبصورت حجرے میں وارد ہوا، پوچھا ہے محمد باقر مجلسی کیا بات ہے؟ کہا جسم میں درد ہے۔ کہا میرے پاؤں کو ہاتھ لگایا، کہا اب کیسا ہے؟ کہا پاؤں کا درد ٹھیک ہو گیا۔ کہا کرتے کرتے سینے پہ ہاتھ رکھا تو میں نے محسوس کیا کہ میری سارے جسم سے درد ختم ہو گیا۔ تو میں نے کہا بھائی یہ درد ختم ہو گیا، پھر میں نے فوراً ان سے پوچھا یہ میں دو کیسے ہو گیا ہوں، ایک میں یہ کھڑا ہوں، دوسرا وہ میں جو بستر پہ لیٹا ہوں۔ کہا نہیں، میں نے تیری روح کو نکال لیا ہے، میں ملک الموت ہوں، روح قبض کرنے کے لیے آیا تھا، لیکن کیونکہ تم بار بار کہہ رہے تھے مولا حسین آپ کا آخری وقت کیسا گزرا ہوگا جب آپ میدان کربلا میں ہوں گے، حسین کو یاد کرنے کی وجہ سے تمہیں پتہ نہیں چلا میں نے تمہاری روح نکال لی ہے، یہ جو تم باہر کھڑے ہو یہ تمہاری روح ہے اور وہ جو سامنے پڑا ہے وہ جسم ہے۔ اعزائے گرامی، آئیے ذرا ایک مرتبہ میں پیش کرتا ہوں، مولا امیر المومنین فرماتے ہیں مجھے بستر پہ موت سے زیادہ 1000 تلواروں کے سائے میں مرنا زیادہ عزیز ہے۔ کیوں؟ وہ لقاء اللہ ہے، اللہ سے ملاقات ہے۔ جب جناب یوسف کو دیکھنے کے بعد کسی کو درد محسوس نہیں ہوتا، جو اللہ سے ملاقات میں ہو، لقاء اللہ میں ہو، اسے کیسے درد محسوس ہوگا؟
تو جناب سید الشہداء آخری لحظات میں ہر طرف سے تلوار چل رہی ہے. سخت جملہ پیش کر رہا ہوں، مجھے معاف کیجیے گا. روایت کے الفاظ ہے، پوچھا امام معصوم سے کہ مولا کچھ لوگ کہتے ہیں امام حسین کے گلے کو سامنے سے کاٹا تھا، کچھ کہتے ہیں پشت گردن سے گلا کاٹا تھا، کچھ کہتے ہیں نہیں امام حسین کو نہر کیا تھا، نیزہ مارا تھا. مولا بتائیے کون سی روایت صحیح ہے. امام تڑپنے لگے، کہا تینوں روایات صحیح ہیں. کہا مولا تینوں روایات کیسے صحیح ہیں؟ کہا پہلے کسی حسین ابن نمیر نے گلے میں گودال میں نیزہ مارا تھا، حسین نے ایک مرتبہ نیزہ نکالا، جب ایک مرتبہ سجدے میں گئے تو پہلے شمر آیا، سر سے امامہ اتارا، سر کے بالوں میں ہاتھ ڈالا، پشت گردن پہ خنجر چلانا شروع کیا. امام حسین نے آواز دے کے کہا، کہا او شمر مجھے مت مار، میں تیرے نبی کا نواسا ہوں. شمر نے کہا ہاں میں جانتا ہوں آپ فاطمۃ الزہرا کے بیٹے ہیں، آپ علی مرتضیٰ کے بیٹے، لیکن پھر بھی ماروں گا. کہا اگر مارنا چاہتا ہے تو مجھے مارنے سے پہلے کچھ پانی پلا دے، میں تیرے نبی کا نواسا ہوں. کہا نہیں حسین میں پانی نہیں پلاؤں گا. کہا اس موقع پہ شمر نے ایک مرتبہ حسین کو سیدھا کیا، آدھا گلا کٹ چکا تھا، سیدھا کیا، پھر ایک مرتبہ داڑھی کو پکڑا اور خنجر چلانے لگا. مولا فرماتے ہیں کہ تینوں شہادتیں امام حسین کی ہوئی ہیں، پشت گردن سے بھی، سامنے سے بھی، نیزہ بھی لگا. تاریخ میں جناب فاطمۃ الزہرا تشریف لائیں میدان کربلا میں، کہا شمر تو بھی اولاد والا ہے، مت مار میرے بیٹے کو، میں تیرے نبی کی بیٹی ہوں. اجرکم اللہ، میں نے تمام کر دیا، صرف دو جملے کہہ کے تمام کروں گا. جب پوچھا عبید اللہ ابن زیاد ملعون نے شمر سے، کہا کہ کیا بات ہے، تو نے خنجر کو تیز کیوں نہیں کیا تھا؟ کہا نہیں میں نے خنجر کو تیز کیا تھا، لیکن جب بھی میں خنجر چلاتا تھا مجھے لگتا تھا کسی بی بی کے ہاتھ آ رہے ہیں، گردن پہ بار بار کوئی بی بی ہاتھ رکھ کے کہتی تھی مت مار، میں نے چکیاں پیس کے پالا ہے، مت مار میرے حسین کو، میں نے بڑی محبتوں سے پالا ہے. لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. آج ایک مؤمنہ کا انتقال ہوا ہے، ان کے عزیز رشتہ دار بھی ہوں گے نا، کبھی آپ نے ایسا تو نہیں دیکھا کہ کوئی عزیز رشتہ داروں کے مرحوم کو انہیں تازیانے مارنے لگے؟ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کسی مرحوم کے بچی کو یا چھوٹی بچی کو تماچے مارے جائیں؟ کبھی کسی مرحوم کے جس کا انتقال ہو جائے اس کے بیٹے کے گلے میں توق نہیں ڈالا جاتا؟ کبھی اسے زنجیریں نہیں پہنائی جاتی، پاؤں میں بیڑیاں نہیں ڈالی جاتی؟ نہ جانے کربلا میں آنے والے کتنے سخت دل تھے، حسین کی یتیمہ بچی کو تماچا بھی لگایا. آئیں ذرا ہاتھوں کو بلند کیجیے گا، میں ایک دعا کرواؤں گا، صرف ایک واسطہ. آپ جانتے ہیں جب جناب مسلم کی شہادت کی خبر آئی تو جناب سید الشہداء نے جناب عباس سے کہا یہاں خیمے نصب کر دو، ذرا زینب کو بلاؤ. جناب زینب کبرا آئیں، پروردگارہ واسطہ اس لہجے کا جب جناب زینب آئیں، کہا زینب کوفے سے بری خبر آئی ہے، ذرا مسلم کی زوجہ میری بہن رقیہ کو بلا دو. جناب رقیہ کو بلایا تو وہ اپنی بیٹی کو حمیدہ خاتون کو ساتھ لے کے آئیں. جب لے کے آئیں نا تو جناب سید الشہداء مسند سے کھڑے ہو گئے، آگے بڑھے، سر پہ ہاتھ رکھا، اور ایک مرتبہ جب ہاتھ رکھا تو جناب زینب سے کہا مجھے نئی بالیاں لا دو، میں بچی کے کانوں میں اپنے ہاتھوں سے پہناؤں گا. صندوقچی کھولی، بالیاں نکالی جناب حمیدہ خاتون کے کانوں میں، جناب آتقہ یا جناب حمیدہ نام ہے، علماء نے لکھا کہ ایک مرتبہ امام حسین نے اپنے ہاتھوں سے بالیاں پہنائیں، سر پہ ہاتھ رکھا. ہاشمی بچی تھی، فوراً سمجھ گئی میرے بابا خیریت سے نہیں ہیں. کہا مامو جان میرے بابا خیریت سے ہیں. کہا بیٹی اپنے آپ کو یتیمہ نہ سمجھنا، تمہارا مامو ابھی زندہ ہے، میں جب تک زندہ ہوں تمہیں کبھی یتیمی کا احساس نہیں ہونے دوں گا، میری طرف دیکھیے گا. روایت کے الفاظ ہیں، ایک 3.5 برس کی بچی کونے میں کھڑی دیکھ رہی تھی، اگر کوئی بچی یتیم ہو جائے اس کے کانوں میں نئی بالیاں پہنائی جاتی ہیں، اس کے سر پہ ہاتھ رکھا جاتا ہے. جناب سکینہ کو کون سمجھائے یہ حسین کا کردار ہے. جب شام غریبہ آئی جناب سکینہ انتظار میں تھی، میرے بھی سر پہ کوئی ہاتھ رکھے گا، مجھے بھی کوئی نئی بالیاں پہنائے گا. اتنے میں جب شمر آیا اس نے سر پہ ہاتھ رکھا، بی بی کا بالوں کو چھڑانا مشکل ہو گیا. جب اس نے کانوں سے بالیاں اتاری، بی بی نے رو کے کہا چچا عباس ذرا آ کے دیکھو میری کانوں سے بالیاں کیسے اتاری گئیں. پروردگارہ واسطہ
اس معصومہ بی بی کا، اس بچی کا واسطہ مرحومہ کے درجات بلند فرما، ان کی قبر کو منور فرما، آنے والی اول شب قبر کو آسان فرما، جناب فاطمہ تو زہرا کی کنیزوں میں محشور فرما، پروردگارہ ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما، ہم سب کو اور ہمارے مرحومین کو خصوصاً المؤمنہ کو جناب فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کی شفاعت نصیب فرما، ہم سب کی عاقبت بخیر فرما۔ پروردگارہ آج ان کی شب اول قبر سب سے سخت ہوتی ہے، پروردگارہ اس میں جناب سیدہ کی جناب امیر کی شفاعت ان کے شامل حال فرما، بارہویں امام علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ پروردگارہ یہ جو ہم نے قرآن پڑھا، یاسین پڑھی، مجلس پڑھی گئی، اور جو کچھ کسی نے صلوات پڑھی ہو یا کچھ بھی پڑھا ہو، پروردگارہ سب کا ثواب ہم نے مرحومہ کی روح کو دیا، ان کے درجات بلند فرما۔ ایک سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے مرحومہ کو ثواب پہنچا دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔